سلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسا بنایا ہے کہ اگر یہ نیکی اور شرافت کے راستے پر چلے اور احتیاط کے ساتھ، پرہیز کے ساتھ زندگی گزارے تو یہ فرشتوں سے بہت آگے بڑھ سکتا ہے. اور اگر یہ بے احتیاطی کے ساتھ، بد پرہیزی کے ساتھ، لاپرواہی اور جہالت کے ساتھ زندگی گزارے تو یہ جانوروں سے بھی زیادہ پستی میں پہنچ سکتا ہے. دونوں صلاحیتیں انسانوں کے شفیق پروردگار نے انسان کے اندر بھرپور رکھی ہیں، نیکی کی بھی اور بدی کی بھی. اور اسی لیے انسان کی ایک بہت بڑی ضرورت یہ تھی اور ہے کہ اسے زندگی گزارنے کا ایسا شریفانہ طریقہ سکھایا جائے، بتایا جائے، جس طریقے پر زندگی گزارنے کے نتیجے میں انسان بلندیوں تک پرواز کرے، پستیوں تک گرے نہیں. یہ انسان کی اپنی ضرورت ہے. اور انسان کو ایسا راستہ دکھانے کا حق صرف اسی کو ہے جس نے انسان کو ایسا بنایا. ہم لوگ دنیا میں دیکھتے ہیں کہ جس مشین کو جو فیکٹری بناتی ہے، اس مشین کے استعمال کرنے کا طریقہ وہ فیکٹری ہی سکھاتی ہے. ایسا نہیں ہوتا
کہ یہ مائکروفون مثلاً اہوجا کمپنی نے بنایا اور اس کے استعمال کا طریقہ باٹا کمپنی بتائے، ایسا نہیں ہو سکتا. جو کمپنی، جو فیکٹری، جو مشین بناتی ہے وہی اس کے استعمال کرنے کا طریقہ سکھا سکتی ہے. اس مشین کی نزاکتوں کا اسی کو علم ہوتا ہے. چنانچہ انسان کو جس رب نے بنایا انسان کو جس رب نے بنایا وہی رب انسان کو اس کی اپنی مشین کے استعمال کا طریقہ سکھا سکتا ہے، کسی اور کو یہ اختیار حاصل نہیں، کوئی کر بھی نہیں سکتا. کسی مشین کے استعمال کا طریقہ بتانے پر ہر شخص شکر گزار ہوتا ہے. عام طور پر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جب کوئی فیکٹری کوئی مشین بناتی ہے تو اس کے استعمال کرنے کا طریقہ بتانے کے دو راستے اختیار کرتی ہے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ اس مشین کے ساتھ ایک بکلیٹ بھیجی جاتی ہے جس میں ڈائریکشنز فار یوز لکھے ہوتے ہیں، استعمال کرنے کا سلسلے کی ہدایات لکھی ہوتی ہیں. اور اگر مشین زیادہ پیچیدہ ہوتی ہے، زیادہ قیمتی، زیادہ کمپلیکیٹڈ، زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہوتی ہے تو صرف کتاب یا بکلیٹ کو کافی نہیں سمجھا جاتا، بلکہ ایک میکینیکل انجینئر ساتھ میں بھیجا جاتا ہے جو پریکٹیکلی اس مشین کے استعمال کا طریقہ سکھاتا ہے. اور جب مطمئن ہو جاتا ہے وہ شخص کہ مشین کے خریدنے والے نے مشین کے استعمال کا طریقہ اچھی طرح سمجھ لیا، اس کو سمجھانے، سکھانے اور ٹریننگ دینے کے بعد وہ میکینیکل انجینئر اس مشین خریدنے والے کو خود مشین استعمال کرتا ہوا دیکھتا ہے کہ بھئی آپ شروع سے آخر تک اس مشین کو خود استعمال کیجئے، کون سا سوئچ کب آن کرنا ہے، کون سا سوئچ کب آف کرنا ہے، شروع شروع میں کچھ غلطی بھول چوک بھی ہوتی ہے لیکن دو تین دفعہ کے بعد یا اس سے کچھ کم زیادہ کے بعد بالکل پرفیکٹلی وہ خریدنے والا اس مشین کو صحیح صحیح استعمال کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. تب جا کر وہ میکینیکل انجینئر مشین کو اس کے حوالے کرتا ہے، کاغذ پر اس سے سائن کراتا ہے، اس کاغذ کو اس کو اپنی کمپنی میں پیش کرنا ہوتا ہے کہ میں گیا تھا اور میں نے خریدنے والے کو مشین کے استعمال کا طریقہ اچھی طرح سمجھا دیا اور یہ دیکھیے اس نے خود سائن کیا ہے. تب وہ جو کارخانہ یا فیکٹری ہے اس میکینیکل انجینئر کو آنے جانے کا خرچہ اور اس ٹریننگ دینے کی اجرت ادا کرتی ہے. انسانوں کے شفیق رب نے بھی
انسانوں کو اپنی مشین کے استعمال کرنے کا طریقہ سکھانے کے یہی دونوں راستے اختیار فرمائے. انسانوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھانے کے لیے کتابیں بھیجی جس میں ہدایات ہیں, جس میں ڈائریکشنز فار یوز ہیں. اور چونکہ انسان کی مشین دنیا کی سب سے زیادہ نازک مشین ہے, اگر اور کوئی مشین اگر خراب ہو جائے یا اور کوئی مشین کے استعمال میں کوئی غلطی ہو جائے تو 2-4 لاکھ روپے کا یا 10-20 کروڑ روپے کا نقصان ہو جائے گا. لیکن اگر انسان کی مشین کا استعمال غلط ہو جائے تو یہ دنیا جہنم بن جاتی ہے جیسے کہ آج بنی ہوئی ہے. گھر گھر جھگڑا, گھر گھر غصہ, گھر گھر طلاقیں, قوموں میں لڑائیاں, جماعتوں میں لڑائیاں, اداروں میں لڑائیاں, ظلم, تشدد, دہشت گردی, بےمانی, کرپشن, بے حیائی, بے شرمی وغیرہ وغیرہ, یہ سب انسان کی مشین کے استعمال, غلط استعمال کے مختلف نتیجے ہیں. ایک تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھانے کے لیے کتابیں بھیجی, اور صرف کتابوں کو کافی نہیں سمجھا بلکہ اللہ تعالیٰ نے عملی طور پر زندگی گزارنے کا طریقہ سکھانے کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا. اب یہ جو زندگی گزارنے کا طریقہ ایک اچھی پاک صاف کامیاب زندگی, ایک مہذب, ایک سویلائزڈ اور ڈسپلن زندگی گزارنے کا طریقہ, اسی کا نام شریعت ہے. سمجھے آپ؟ شریعت زبردستی انسان کو کے پیروں میں زنجیریں ڈالنے کے لیے اور زندگی کو مشکل بنا دینے والی سخت ہدایات کا نام نہیں ہے. آج کا ہمارا نوجوان اکثر و بیشتر وہ دل دل میں یہ سوچتا ہے کہ بھائی اسلام بہت مشکل ہے, یہ مت کرو, یہ مت دیکھو, یہ مت بولو, یہ مت سنو, یہ مت کھاؤ, یہ مت پہنو, یہ مت کرو. وہ دیکھتا ہے کہ دنیا کے دوسرے جو دھرم ہیں ان میں بڑی آزادی ہے, ان میں تو یہ ہے کہ سال میں 1-2 مرتبہ پنڈت جی کو بلا کر کیرتن کروا دو. وہ خود نہیں کرنا کیرتن, پنڈت جی کو کروانا سے کروانا ہے. ایک آدھ پوجا کروا دو بس ہو گیا, باقی اس کے بعد آزاد ہو, جو چاہو کرو. اسلام بہت مشکل ہے. کیوں بھائی, واقعی مشکل ہے اسلام؟ اب یہاں میرے سامنے کون کہنے کی ہمت کرے گا کہ مشکل؟ بوڑھے لوگ یہی کہتے ہیں کہ اسلام بہت آسان ہے. میں بوڑھوں کا تذکرہ بالکل نہیں کر رہا ہوں, میں نشانہ بنا رہا ہوں نوجوانوں کو, اور نوجوانوں میں رہتا ہوں اس لیے مجھ سے زیادہ نوجوانوں سے کوئی اور واقف نہیں.
نوجوان زبان سے تو یہ کہتے ہوئے ذرا ڈرتے ہیں کہ فتویٰ لگ جائے گا اور بیوی سے محروم ہونا پڑے گا، لیکن دل دل میں شبہات بہت آتے ہیں، یار بڑی سختی ہے، بڑی سختی ہے، بڑی سختی ہے. نوجوان میری ان باتوں پر مسکرا رہے اور ان کی مسکراہٹ میری بات کو کنفرم کر رہی کہ یار یہ حضرت بڑے خطرناک ہیں، انہوں نے ہمارے دل کے چور کو پکڑ لیا. اور عزیزو، تم جس ماحول میں پل رہے ہو اور جیسا جیسی یلغار، جیسی آن سلاٹ، جیسا پروپیگنڈا شریعت کے خلاف ہے، اس کے ہوتے ہوئے تمہارے دل و دماغ میں یہ شکو شبہات نہ آئیں، یہ کوئی آسان کام نہیں. جو تمہارے ماں باپ کی تربیت ہے، کسی اور دینی مہینے سے تم جڑ گئے، اس کا فیض ہے، خاندان کی خوبیاں ہیں جس کی وجہ سے بہت سے نوجوان اس قسم کے اشکالات سے محفوظ رہتے ہیں. لیکن اتنا ضرور ہے کہ جب ان کے کلاس میٹس، ان کے کولیگس، ان کے دوست اور ساتھی اس طرح کا کوئی اعتراض اسلام کے بارے میں کرتے ہیں تو ان میں سے اکثر نوجوان جواب نہیں دے پاتے. آج کی اس مجلس میں اس بات کو غور سے سمجھو کہ شریعت کیا چیز ہے. شریعت کے بارے میں یہ ذہن سے بالکل نکال دو کہ ڈوز اینڈ ڈونٹس کی لمبی چوڑی فہرست کا نام ہے شریعت. یہ کرو اور یہ نہ کرو، اس کا نام نہیں ہے شریعت. شریعت ہمارے اندر کی فطرت کی پکار کا نام ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. اب میں تمہیں ایک واقعہ سناتا ہوں. واقعہ سننے میں نیند نہیں آتی، ایسے ہی بیان سننے میں میں نہیں کر رہا ہوں، میں تو آدھا جملہ کہہ کے رک گیا. آپ نے کہا ہے کہ نیند آتی ہے، آپ ذمہ دار ہیں. میں کہاں ہمت کر سکتا ہوں کانپور کے بہادروں کے بارے میں کوئی نگیٹو بات کہنے کی. مجھے بہرحال زندہ سلامت واپس جانا ہے، اور یہ تو راستہ بھی نہیں ہے یہاں سے بھاگنے کا، آپ نے ایسی جگہ بٹھایا ہے. ایک واقعہ سنو. اللہ اکبر. بہت سال پہلے کی بات ہے، میں اس وقت لکھنؤ میں رہا کرتا تھا. لکھنؤ میں ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے، سی ڈی آر آئی، سینٹرل ڈرگ ریسرچ انسٹیٹیوٹ. اس میں جو مسلم سائنٹسٹ اور ریسرچ اسکالرز اس زمانے میں تھے، وہ مجھ سے بہت تعلق رکھتے تھے، درس قرآن میں آتے تھے. اس انسٹیٹیوٹ کی طرف سے ایک انٹرنیشنل کانفرنس منعقد کی گئی بائیو کیمسٹری کی. اس میں ایک امریکن سائنٹسٹ پروفیسر جارج آرڈن ان کا نام تھا، وہ آئے، وہ بھی آئے. ایک دن میرے پاس مسلمان کچھ ریسرچ اسکالرز یا سائنٹسٹ لوگ آئے اور انہوں نے بتایا کہ ایک ہمارے یہاں کانفرنس ہو رہی ہے، اب کل اس کا آخری دن ہے، اس میں ایک امریکن سائنٹسٹ آئے ہوئے ہیں، ان کا یہ نام ہے. اور انہوں نے ہم سے کل ہی یہ کہا کہ بھئی ہم کسی مسلم اسلامی اسکالر سے ملنا چاہتے ہیں، ہم اسلام کے بارے میں کچھ جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمیں کسی سے ملا دو. تو شہر میں تو مجھ سے بہت بڑے بڑے حضرات تھے، لیکن وہ لوگ مجھ سے ہی واقف تھے. تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کچھ وقت دے دیجئے، کل ہم ان کو لے کر آ جائیں. میں نے وقت بتا دیا اور وہ ان کو لے کر آ گئے. میں نے ذہن میں کچھ سوچ کر رکھا تھا کہ امریکن سائنٹسٹ ہیں
تو اسلام کے بارے میں جو میں ان کو سمجھانے کی کوشش کروں تو وہ سائنس کے لائن سے میں کچھ سمجھاؤں، لیکن جب وہ آئے تو میں ان کا حلیہ ہی دیکھ کر حیران رہ گیا. بالکل سادھو لگ رہے تھے وہ، سر مڑا ہوا تھا اور سیفرون کلر کے، زعفرانی کلر کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور گلے میں سائیں بابا کا فوٹو لٹک رہا تھا. تو میں تو دیکھ کر چونکا کہ بھئی یہ تو کچھ اور ہی معاملہ معلوم ہوتا ہے، اب تو سیٹ ہو گیا نا، کم ہو رہی ہے. اچھا نہیں نہیں بس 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 اس کو ٹائٹ کر لیں، ٹائٹ کر لیں. جزاکم اللہ. جب ان سے تعلق، جب ان سے تعارف ہوا تو انہوں نے بتایا کہ میں چار مہینے سائیں بابا کے یہاں درشن اور فلسفہ سیکھ کر آیا ہوں، ویدانت کا. تو میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ نے جو کچھ وہاں سیکھا ہو چار مہینے میں، پہلے اس کا خلاصہ مجھے آپ بتائیے، تب میں اسلام کے بارے میں آپ سے بات کروں گا. تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے جو کچھ وہاں سیکھا ہے اور وہ یہ ہے کہ جب تک انسان اپنی انسٹنکٹ کو، اپنی فطرت کو 100% کچل نہیں دے گا تب تک وہ خدا کے قریب نہیں جا سکتا، تب تک اس کا نروان نہیں ہو سکتا. میں نے ان کی بات سنی اور اس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا اور ان سے کہا کہ اب آپ مجھ سے پوچھئے کہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا میں اسلام کو سمجھنا چاہتا ہوں، اسلام کیا چاہتا ہے، خلاصہ کیا ہے، اسپرٹ اور روح کیا ہے اسلام کی، اس کے پیچھے فلسفی کیا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کے پاس کوئی ڈائری اور پن ہے؟ وہ ایک سادہ سا کپڑے کا تھیلا لیے ہوئے تھے، کوئی بریف کیس وغیرہ نہیں تھا. انہوں نے اس میں سے ڈائری نکالی، پین نکالا اور کہا کہ ہاں بتائیے کیا لکھنا ہے مجھے. میں نے کہا آپ ایک دو کالم بنائیے اور پہلے آپ ان تمام چیزوں کو لکھنا شروع کیجئے جن کو آپ کی انسانی فطرت پسند کرتی ہے، جو آپ کو اچھی لگتی ہے. میں خاموش بیٹھا رہوں گا، آپ لکھتے رہیے. جب لکھتے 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 سب پسندیدہ چیزیں آپ لکھ چکے تو اس کے بعد جتنی باتیں آپ کو بری لگتی ہیں وہ لکھنا شروع کیجیے، اور جب سب لکھ چکیے گا تب مجھے بتائیے. کافی دیر لگی، وہ سوچتے رہے لکھتے رہے، سوچتے رہے لکھتے رہے، سوچتے رہے لکھتے رہے، تقریباً آدھا گھنٹہ لگا ہوگا یا اس سے بھی زیادہ. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں اب سب لکھ چکا،
میں نے ان سے کہا کہ باپ جو کچھ بھی آپ نے لکھا ہے ایک ایک چیز مجھے بتائیے اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ اسلام کس چیز کو پسند کرتا ہے کس چیز کو ناپسند کرتا ہے. اب آپ اسی طرح اس میں ٹک کر دیئے یا کراس لگائیے اسلام کس چیز کو پسند کرتا ہے. وہ بولتے گئے, مثال کے طور پر انہوں نے بولا وقت کی پابندی, جس کے بارے میں انہوں نے لکھا تھا کہ یہ میری فطرت اس کو پسند کرتی ہے, یہ مجھے اچھا لگتا ہے. وقت کی پابندی, وعدے کے پورا کرنا, بڑوں کی عزت کرنا, غریبوں کی خدمت کرنا, صاف ستھرا رہنا وغیرہ وغیرہ, بہت چیزیں لکھی انہوں نے اور بہت سی وہ چیزیں بھی لکھی جو ان کو سخت ناپسند تھی. ظلم کرنا, قتل کرنا, حق مارنا, بدعنوانی اور کرپشن, ظلم, بڑوں کی عزت نہ کرنا, غریبوں کا دل دکھانا, کمزوروں کا حق مارنا. تو جس چیز کو انہوں نے یہ لکھا تھا کہ آئی لائک اٹ, میں اس کو پسند کرتا ہوں, وہی چیز کے بارے میں بھی بتاتا چلا گیا ہر چیز کے بارے میں کہ اسلام اس کو پسند کرتا ہے, اسلام اس کو پسند کرتا ہے, اسلام اس کو پسند کرتا ہے, اسلام اس کو پسند کرتا ہے. اور جتنی چیزوں کے بارے میں انہوں نے لکھا تھا کہ میں اس کو ناپسند کرتا ہوں, مجھے یہ چیز ناپسند, مجھے ذرا راستہ دے دیں, ذرا تھوڑا سا راستہ دے دیں, راستہ دے دیں. ذرا اور آگے راستہ دے دیں. جب ساری چیزوں کے بارے میں میری گفتگو انہوں نے سنی اور لکھتے گئے لکھتے گئے لکھتے گئے لکھتے گئے لکھتے گئے, تو پہلے تو انہوں نے بہت حیرت کا اظہار کیا کہ کیا مطلب, ہر اس چیز کو اسلام نے پسند کیا ہے جو چیز مجھے خود پسند ہے, اور ہر چیز کو اسلام نے منع کیا ہے, ناپسند کیا ہے, ناجائز قرار دیا ہے, ناپسندیدہ قرار دیا ہے جو مجھے پہلے سے ناپسند ہے. کافی حیرت کا اظہار کیا انہوں نے. میں نے کہا کہ اب آپ میری بات کو دھیان سے سنیے, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو آپ سائیں بابا کا فلسفہ سیکھ کر آئے ہیں کہ جب تک اپنی فطرت کے ہر تقاضے کو کچل نہ دیا جائے, جب تک اپنی فطرت اور انسٹنکٹ کو بری طرح کرش نہ کر دیا جائے, تب تک خدا کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا. میں آپ سے پوچھتا ہوں پروفیسر جارج آرویل صاحب, آپ نے بتایا تھا شروع میں اپنے تعارف میں کہ آپ امریکہ کے شہر شکاگو کے رہنے والے ہیں, تو شکاگو کی کتنی آبادی ہے؟ انہوں نے بتایا کہ اتنے ملین. میں نے ان سے پوچھا کہ اتنے ملین آبادی میں آپ سمیت کتنے لوگ اس فلسفے پر عمل کر سکتے ہیں کہ ہر معاملے میں اپنی فطرت کے خلاف ورزی کی جائے, کچلا جائے اپنی فطرت کو, فطرت کچلا جائے بالکل, کتنے لوگ کر سکتے ہیں؟ تو وہ تھوڑا شرمندہ ہو کر بولے کہ میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی کر پائے گا, انکلوڈنگ مائی سیلف. اپنے بارے میں کہا کہ میں بھی نہیں کر پاؤں گا. میں نے کہا آپ کی فیملی میں, آپ کے شہر میں, آپ کے اسٹیٹ میں, آپ کے ملک امریکہ میں؟ تو وہ ہر بات کا جواب دیتے گئے کہ اس فلسفے پر کوئی عمل نہیں کر پائے گا. اور میں نے کہا کہ اب آپ یہ بتائیے کہ یہ جو بات میں نے آپ سے کہی ہے کہ ہر وہ بات
جو ہماری فطرت کو خود پسند ہے اسی کو اسلام کنفرم کر رہا ہے، اسی کی اسلام ترغیب دے رہا ہے، اور ہر وہ بات جو فطرت کو ہماری فطرت کو ناپسند ہے اسی سے شریعت روک رہی ہے۔ تو اب آپ بتائیے، کسی انسان کی فطرت ہی خراب ہو، کسی انسان کا مزاج ہی بگڑ جائے، اس کو چھوڑ کر ایک نارمل، ایک صحت مند انسان، آپ بتائیے کہ اس پر عمل کر سکتا ہے کہ نہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت آسان ہے، یہ تو بہت آسان ہے۔ اب اس بات کو نقل کر کے میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ وہ شخص بہت زیادہ متاثر ہوا، اور بھی میری تفصیلی گفتگو ہوئی، آخر میں انہوں نے یہ کہا کہ میں مجھے بہت آپ نے ایک نیا راستہ کھولا ہے، وہ ان کے لیے نیا راستہ تھا، کسی ایمان والے کے لیے نیا راستہ نہیں تھا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ میں کل واپس جا رہا ہوں، کاش کہ مجھے کچھ اور دن یہاں قیام کرنے کا موقع ملتا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ یہ تو آپ ہر جگہ حاصل کر سکتے ہیں، آپ اپنے یہاں واپس وہاں جا کر جو علماء ہیں، اسکالرس ہیں، ان سے رابطہ رکھیے گا، اور ان کو مسلم کمیونٹی سینٹر جو شکاگو میں ہے اس کا میں نے نام پتہ بتا دیا، وہاں کے ایک ذمہ دار تھے حیدرآباد کے، ان کا فون نمبر دے دیا، اور یہ کہا کہ آپ ان کے ذریعے سے وہاں کے اسکالر سے رابطہ رکھیے، ہو سکتا ہے کہ آپ کسی اچھے نتیجے تک پہنچ جائیں۔ عزیزوں، شاید سال بھر ہوا ہوگا یا اس سے کچھ کم، رمضان کا مہینہ تھا، جمعے کی شب تھی کہ ان کا فون آیا اور یہ کہا کہ آپ کو بہت خوشی ہوگی جان کر کہ میں اس وقت مسلم کمیونٹی سینٹر میں بیٹھا ہوں، اور میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کلمہ شہادت قبول کیا ہے، اور اب میرا نام سعید احمد رکھا گیا ہے۔ یہ کیوں میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں؟ شریعت کتنی خوبصورت، کتنی آسان، ایک انسان کو ایک مہذب زندگی گزارنا آسان بنانا، یہ شریعت کا مقصود ہے۔ اب شریعت جو بدنام کی جا رہی ہے، شریعت کے اوپر جو حملے ہو رہے ہیں، اس کی دو وجہ ہیں۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ہم مسلمان کی اکثریت شریعت کے اکثر حصے پر عمل نہیں کر رہے ہیں، ہم نے شریعت کے کچھ حصے کر رکھے ہیں، کچھ حصوں پر عمل کر لیتے ہیں، لیکن بہت بڑے حصے پر ہم میں سے اکثر لوگ عمل نہیں کرتے۔ ہم رواج پر عمل کرتے ہیں، فیشن پر عمل کرتے ہیں، خاندان میں جو رواج ہے، برادری میں جو رواج ہے، ہمارے کولیگز میں جو فیشن ہے، ہمارے کلاس فیلوز میں جو فیشن ہے، اس پر ہم چلتے ہیں۔ ایک تو وجہ یہ ہے کہ شریعت کے بہت بڑے حصے پر ہم خود عمل نہیں کر رہے، اس کی وجہ سے شریعت کا خوبصورت چہرہ لوگوں کے سامنے نہیں آ پا رہا، لوگوں کے سامنے ہمارے اعمال آ رہے ہیں، ہمارا طرز عمل آ رہا ہے۔ مثال کے طور پر طلاق، غصے میں آئے خان صاحب، خدا کرے میرے قریب کوئی خان صاحب نہ بیٹھے ہوں، یہاں تو شمسیوں کا زیادہ چرچا ہے، غصے میں آئے خان صاحب اور طلاق دے ماری، اور طلاق بھی شروعات ہوتی ہے 3 سے جاتی ہے سنچری تک۔ اچھا، اب طلاق تو دے دی، لیکن اگلے دن نہ بٹر ہے، نہ مکھن ہے، نہ بریڈ ہے، نہ چائے ہے، جمائیاں لے رہے ہیں خان صاحب، اور نہ بچے اسکول گئے، نہ کچھ ہوا، حالت خراب ہے۔ تو 2 دن 2.5 دن کے اندر دماغ درست ہو گیا، اور آئے وہ کسی مفتی صاحب کے پاس، میرے دائیں بائیں مفتی بیٹھے ہوں گے، تو آ کے ان سے پوچھا کہ حضرت وہ ذرا سا کوئی گنجائش نکالیے نا کچھ، وہ تو میں نے بہت غصے میں طلاق دے دی، وہ تو میرا موڈ ہی خراب تھا اس وقت،
وہ کیس ہار کے آیا کورٹ سے، گھر میں بھوکا داخل ہوا اور پتہ چلا کہ بیوی صاحب میں کر چلے گا. میں اٹھایا فون، تڑک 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 چھٹی. اب دیکھیے مولانا، دیکھیے کچھ کیجیے نا، واپس کیجیے کچھ بیوی کو، کچھ کچھ گنجائش نکالیے. اب مولانا نے کہا بھائی میں کہاں سے گنجائش نکالوں؟ شریعت کا مسئلہ ہے یہ، میرے ددیال ننیال کا مسئلہ نہیں ہے. تو کہتے ہیں کہ دیکھیے میں مدرسے کو آپ کے چندہ دیتا ہوں، اور انشاءاللہ اس سال بقرعید میں کھال بھی اتاروں گا، سب آپ کا، بس کسی طرح بیوی واپس کر دیجیے. اب مفتی صاحب کہتے ہیں کہ گویا اس کا مطلب یہ ہوا کہ بیوی آپ کو ملے، جہنم مجھے ملے. یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے بتاؤ. اب چونکہ مسلمانوں نے طلاق غلط طریقے پر دینی شروع کی، اس سے دشمنوں کو موقع مل گیا قانونی طلاق کو بدنام کرنے کا. تو پہلے مجرم تو ہم خود ہوئے، دوسری وجہ قوموں کا حسد ہے، حسد. اس بات کو گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کرنا. حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. مغربی قوموں کی خاندانی نظام تباہ ہو چکا ہے. وہاں ماں باپ اولادیں ماں باپ کی خدمت نہیں کر رہی الا ماشاء اللہ، شادیاں نہیں ہو رہی، ناجائز بچوں کی اکثریت ہے. اکثریت بول رہا ہوں، سویڈن میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق وہ بچے جو بغیر شادی کے رشتے کے پیدا ہوئے ہیں ان کی تعداد تین سال پہلے کا اعداد و شمار ہے 61% تھی، 61%، جس کی وجہ سے ان کو پارلیمنٹ میں بل لا کر قانون بنا کر یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ اب اسکول کے ایڈمیشن کے وقت میں، بچے کے ایڈمیشن کے وقت میں، ایڈمیشن فارم میں فادر کا نام لکھنا ضروری نہیں، فادر کا کالم ہی نکال دیا انہوں نے کہ تم کو پتہ ہی نہیں ہے تمہارا باپ کون ہے تو ہم یہ کالم ہی نکالتے ہیں، تم صرف مدر کا نام لکھ دو. اور اسی کے نقش قدم پر ہمارا یہ غلام ملک بھی چل رہا ہے. آئے دن سپریم کورٹ تک سے ایسے فیصلے آ رہے ہیں جن سے صاف نظر آ رہا ہے کہ کوئی بزنس کمپنی ہے. اب آگے اس کے بعد میں عدالت کی توہین کے ڈر سے جملہ پورا نہیں کروں گا. ہمارے یہاں پچھلے دنوں میں عدالت عالیہ سے ایسے فیصلے آئے ہیں، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ ہائی کورٹ سے اس سے پہلے ایک فیصلہ آیا تھا، اس دن بھی امریکی وزیر خارجہ دہلی میں تھے. ابھی چند مہینے پہلے سپریم کورٹ سے ایک فیصلہ آیا، اس دن بھی امریکی وزیر خارجہ دہلی میں تھے. بہت کم لوگ ہیں جو گہرائی، جو خبروں کے اندر جو پیچھے چھپی ہوتی ہے اس پر نظر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو قوموں کو حسد ہے، قومیں دیکھ رہی ہیں کہ اگر خاندانی نظام کسی قوم کے پاس باقی ہے تو وہ امت مسلمہ کے پاس باقی ہے. یقین مانے اتنی بڑی نعمت ہے یہ کہ ہم اور آپ چاہے جتنے غریب ہوں، چاہے ہماری بہت کم آمدنی ہو، لیکن جو گھروں کا ہنستا مسکراتا ماحول ہے وہ دنیا کی قوموں کے پاس نہیں ہے. ایک غریب انسان اپنی جھوپڑے میں جاتا ہے مزدوری کر کے، تھکا ہارا، ہاتھ میں مٹی لگی ہے، اور وہ اپنے جھوپڑے میں جاتا ہے، نہ وہاں فریج ہے، نہ وہاں اے سی ہے، نہ وہاں ڈبل بیڈ ہے، لیکن وہاں ایک وفادار پاک دامن بیوی ہے. اس کی تکان دور ہو جاتی ہے اپنی وفادار بیوی کو دیکھ کر. ہنستے مسکراتے بچے ہیں جو دوڑ کے آ کے اپنے باپ کے ٹانگوں سے لپٹ جاتے ہیں. جب بچہ باپ کے ٹانگوں سے لپٹتا ہے تو باپ کی زندگی دن بھر کی تکان دور ہو جاتی. بوڑھے ماں باپ ہیں گھر میں، شفقت اور پیار سے بچے کا انتظار کر رہے ہیں،
بیٹا بھی جا کر سب سے پہلے ادب سے ابو امی کو سلام کرتا ہے، خیریت پوچھتا ہے، ان کے ہاتھ چومتا ہے، اور جب کھانا لگتا ہے تو بیٹا پہلے کھانا نہیں کھاتا جب تک کہ بوڑھا باپ اور بوڑھی ماں کے منہ میں لقمہ نہ چلا جائے۔ یہ جو نظام ابھی ہمارے آپ کے گھروں میں الحمدللہ اللہ نظر بد سے بچائے بڑی حد تک باقی ہے، یقین مانو قوموں کی زندگی سے یہ نظام نکل چکا ہے۔ وہاں حالت یہ ہے کہ ماں باپ، ماں مقدمہ دائر کرتی ہے امریکن ہائی کورٹ میں، اور وہ مقدمہ دائر کرتی ہے یہ کہ میرا بیٹا میرا خیال نہیں رکھتا، میرا بیٹا گرل فرینڈ کا خیال رکھتا ہے، میرا بیٹا اپنے کتے کا خیال زیادہ رکھتا ہے، میں پکارتی رہ جاتی ہوں بستر پر پڑی بیمار، میرا بیٹا مجھے پوچھتا بھی نہیں۔ اور امریکن ہائی کورٹ فیصلہ یہ کرتا ہے کہ تمہاری خدمت کرنا بیٹے کی ذمہ داری نہیں۔ میں سچے واقعات سنا رہا ہوں۔ کرسمس کے دن، پورے سال میں ایک دن 25 دسمبر کرسمس کے دن، بوڑھی امریکی اور یورپین مائیں انتظار کرتی ہیں کہ شاید ان کا بیٹا آج چند منٹ کے لیے ان کو وش کرنے، کرسمس کی مبارکباد دینے کے لیے آ جائیں۔ کوئی پھول گلدستہ، کوئی پھولوں کا گلدستہ لے کر آ جائیں، اور دن بھر بیوی انتظار، ماں انتظار کرتی ہے، اور بالآخر جب دروازے پہ گھنٹی بجتی ہے تو ماں واکر کے سہارے کھسکتی ہوئی دروازے پر جاتی ہے، اور وہاں بیٹا نظر آتا ہے۔ ماں خوش ہو جاتی ہے، ماں کہتی بیٹا اندر آؤ، وہ دروازے کے باہر سے پھولوں کا گلدستہ پیش کرتا ہے۔ ماں کہتی بیٹا 2 منٹ کے لیے اندر آ جاؤ، بیٹا کہتا ہے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے ماں، میں پھولوں کا گلدستہ دینے آیا ہوں، بس آئی ایم گوئنگ، میں جا رہا ہوں۔ ماں رونے لگتی ہے کہ 2 منٹ کے لیے آ جاؤ، ایک پیپسی کولا تو پی رہو میرے ساتھ۔ تو بیٹا آتا ہے، بیٹھتا ہے، 20 منٹ 15 منٹ کل اس میں لگتے ہیں، اور جانے کے بعد وہ اپنے فون کے ذریعے سے ماں کو بل بھیجتا ہے کہ تمہاری وجہ سے 16 منٹ زیادہ لگ گئے، اس کے اتنے ڈالر ہوئے میرے بینک اکاؤنٹ میں تم کو ٹرانسفر کرنے پڑیں گے۔ یہ ہے قوموں کا حال، اور یہ قومیں ہیں جو مسلمانوں کی خاندانی محبتیں دیکھ کر، عورتوں کی وفا دیکھ کر، شوہروں کا پیار دیکھ کر، بوڑھے ماں باپ کی محبتیں دیکھ کر، بڑوں اور چھوٹوں کا ادب اور شفقت کا تعلق دیکھ کر، اور ددھیال اور ننیہال اور سسرال کے تعلقات دیکھ کر حسد کی آگ میں جل رہی ہیں قومیں۔ اور وہ اندھا جب گنجے سے پوچھا گیا کہ تمہیں کیا چاہیے، تو گنجے نے کہا کہ میری خواہش یہ ہے کہ پورا شہر گنجا ہو جائے۔ بالکل یہ مثال صادق آتی ہے ان قوموں پر۔ ان قوموں کا حال یہ ہے کہ وہ جب خود خاندانی محبتوں سے محروم ہو گئے تو ان کی پلاننگ یہ ہے کہ مسلمان کے اندر سے بھی یہ خوشی چھین لی جائے۔ تو ایک تو ہماری خود بدعملیاں اور بے عملیاں، ایک خود ہماری شریعت کے احکام کی خلاف ورزیاں، دوسرے دشمنوں کا حسد، یہ دونوں چیزیں مل کر ایک عجیب و غریب انجام تک ہم کو ہنکا رہی ہیں۔ جب کوئی عدالت شریعت کے خلاف فیصلہ کرتی ہے، جب کوئی پارلیمنٹ میں شریعت کے خلاف کوئی بل آتا ہے، تو ہم بہت ناراض ہوتے ہیں، خفا ہوتے ہیں، احتجاجی جلوس نکالتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں۔ لیکن ہم کیا اپنی شادیوں میں شریعت کے احکام کا خیال رکھتے ہیں؟ کیا اپنے نکاح و طلاق میں، اپنے گھریلو تقریبات میں، اور زندگی کے بہت سے پہلوؤں میں ہم خود شریعت پر عمل نہیں کرتے، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ دشمن شریعت پر عمل کرے؟
ایک مسافر گزر رہا تھا کسی محلے سے، بہت زور سے اس کو پیشاب کا تقاضا ہوا، روک نہیں سک پا رہا تھا، تو ایک دیوار کے کنارے بیٹھ کر اس نے سوچا کہ میں یہاں فارغ ہو لوں، یہ جگہ مناسب ہے. اسے خبر نہیں تھی کہ وہ دیوار مسجد کی دیوار تھی، اور مسجد کے اندر سے ایک خان صاحب نکلے. آج خان صاحبوں کا تذکرہ اللہ جانے کیوں زیادہ آ رہا ہے، یا میری قسمت خراب ہے یا آپ کی. ایک پٹھان صاحب نکلے مسجد کے اندر سے اور دیکھا کہ کوئی شخص مسجد کی دیوار کے پاس بیٹھا ہوا پیشاب کر رہا ہے. بس خان صاحب کو غصہ آ گیا اور اس نے اپنی پٹھانی آواز میں ڈانٹ کے کہا کہ کمبخت، تجھے نظر نہیں آتا اندھا، یہ مسجد ہے، مسجد کے پاس بیٹھا ہوا پیشاب کر رہا ہے. آواز ہی اتنی خطرناک تھی کہ جان ہی تو نکل گئی اس بیچارے کی. بمشکل کسی طرح اس نے روکا اور پھر اٹھا، اس نے کہا صاحب خان صاحب معاف کر دیجئے، مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ مسجد ہے، میں تو باہر کا آدمی ہوں، گزر رہا تھا. تو خان صاحب بولے کافر کا بچہ پڑھ کلمہ، کلمہ پڑھ. وہ ڈر گیا، اس نے کہا کہ بھائی مجھے تو ابھی بیٹی کی شادی بھی کرنی ہے، ان خان صاحب کا موڈ اچھا نہیں ہے، اگر میں نے کلمہ نہ پڑھا تو میری تو چتا آج جلا دی جائے. تو اس نے سوچا کہ بہتر یہی ہے کہ کلمہ پڑھ لو. تو اس نے خان صاحب سے کہا کہ خان صاحب پھر پڑھا دیجئے کلمہ. تو خان صاحب بولے کلمہ تو مجھے بھی نہیں آتا پر تو پڑھ. یہ ہے آج کا مسلمان، ہنس بھی لیجئے مگر یہ بات رونے کی ہے. کلمہ مجھے نہیں آتا پر تو پڑھ، میں شریعت پر عمل نہیں کروں گا مگر سپریم کورٹ تم عمل کرو، پارلیمنٹ تم عمل کرو، فلاں پارٹیاں تم عمل کرو، صحافی لوگوں میڈیا والوں تم عمل کرو، میں نہیں کروں گا، اس لیے کہ میں مالدار ہوں، مجھے تو 1 کروڑ روپیہ خرچ کرنا ہے بیٹی کی شادی میں، مجھے تو ناچ گانا کروانا ہے، مجھے تو بے پردگیوں کا ایک بازار، ایک منڈی لگانی ہے، میں بہت بڑا آدمی ہوں، میں کیسے شادی کے ساتھ مسجد میں نکاح کر لوں. ہم خود تو عمل نہیں کریں گے، بالکل بات وہی ہے، کلمہ تو مجھے تو نہیں آتا پر تو پڑھ. ہمارے اس دور کے عظیم عالم اور رہنما حضرت مولانا سید ابوالحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے کلکتے میں مسلم پرسنل بورڈ کے ایک اجلاس عام میں یہ فرمایا تھا کہ اگر حکومت، پارلیمنٹ، اسمبلی، عدالت شریعت کے خلاف کوئی قانون بنائیں گے یا فیصلے کریں گے تو یقیناً ہم اس کے خلاف آواز بلند کریں گے اور ان کا ہاتھ پکڑنے اور سمجھانے کی کوشش کریں گے، مگر ان سے ہم کا ہاتھ پکڑیں گے ہم ایک بار. اور انہوں نے اس جلسے میں یہ کہا تھا کہ مگر مسلمانوں، اگر تم نے شریعت کے احکام کی خلاف ورزی کری تو ہم تمہارا گریبان پکڑیں گے 10 بار. اصل ذمہ داری تو ہماری ہے، اور خدا کی قسم اگر ہم شریعت پر عمل کرتے ہوتے تو یہ اتنی خوبصورت تھی شریعت کہ دوسری قومیں ہمارے رویے کو دیکھ کر شریعت کو اپنا لیتی. یہ جہیز کا مسئلہ کس مصیبت، کتنی بڑی مصیبت بن گیا ہے مسلم معاشرے میں بھی. اگر مسلمان اسلام پر عمل کرتے اور کوئی لڑکے والا لڑکی والوں سے جہیز کا مطالبہ تو کیا کرتا، قبول بھی نہ کرتا. اور نوجوان لڑکے اتنے سمجھدار ہوتے کہ وہ اپنے ماں باپ سے اصرار کرتے کہ خبردار، جہیز کے نام کی ایک سوئی بھی میں نہیں لوں گا، میں ایک عزت والے خاندان کا لڑکا ہوں، اپنے زور بازو سے جو کماؤں گا وہی خود کھاؤں گا اور اپنی شریک حیات، اپنی بیوی کو کھلاؤں گا. قطعاً لڑکی والوں پر زور مت دیجیے گا، مطالبہ مت کیجیے گا، سوچئے گا بھی نہیں. لیکن کیا ایسا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے؟ ہم نے اپنی خوبیاں پڑوسی قوم کو تو کیا دی ہوتی، ہم نے ان کی برائیاں اپنا لی. ایک مسلم گھرانے میں
لکھنؤ کا سچا واقعہ ہے. شادی کی تقریب ہوئی, مسجد میں نکاح ہوا, آنے والے مہمانوں کو چائے بسکٹ سے خاطر تواضع کی گئی, اور مغرب کی نماز کے بعد دلہن رخصت ہو گئی. دلہن کو لینے کے لیے 8-10-12 لوگ آئے ہوئے تھے, 2 گاڑیاں تھیں اور لوگ روانہ ہو گئے. جس گھر میں یہ شادی ہو رہی تھی اس کا سارا پڑوس غیر مسلموں کا تھا, 100% پڑوسی غیر مسلم تھے, اور سب پڑھے لکھے گھرانے, بہت اعلی گھرانوں کے لوگ, اور پڑوس کے ہونے کے ناطے اس مسلم گھرانے نے اپنی بیٹی کی رخصت کے وقت میں, نکاح اور رخصت کے وقت میں پڑوس کے سارے غیر مسلم خواتین کو بھی مدعو کیا تھا. جب دلہن رخصت ہو گئی اور مہمان چلے گئے, مگر 2 لڑکیاں غیر مسلم, برہمن گھرانے کی 2 لڑکیاں رکی رہیں, اور انہوں نے یہ کہا کہ آنٹی ہم لوگ یہاں 2-3 گھنٹے سے ہیں, ہم نے تو نہیں دیکھا کہ کوئی سامان آپ کے گھر سے گیا ہو, کوئی سوٹ کیس گیا ہو, کوئی سامان گیا ہو, تو کیا کچھ پہلے سے ٹرک میں لاد کے سامان بھیج دیا گیا تھا؟ ان کا نہیں بیٹا, ہمارے یہاں یہ دستور نہیں ہے, لڑکے والے قبول ہی نہیں کرتے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہم لوگوں نے تو کچھ خواہش کی تھی کہ لڑکی کی ضروریات کا مختصر سا سامان دے دیں, مگر لڑکے والوں نے کہا کہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ, آپ اتنی بڑا احسان کر رہے ہیں کہ نازو پالی بیٹی آپ ہمارے حوالے کر رہے ہیں زندگی بھر کے لیے, اور اس کے بعد ہم آپ سے کچھ سامان لیں گے؟ سوال ہی نہیں پیدا, اس کو سوچئے کبھی نہیں. تو لڑکیاں آنسوؤں سے رو پڑی, دونوں غیر مسلم بچیاں آنسوؤں سے رو پڑی, اور ان کی زبان سے, ایک کی زبان سے نکلا, کاش ہم بھی کسی مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے. یہ میری آنکھوں دیکھا واقعہ ہے, یہ سنی سنائی بات نہیں ہے. کاش ہم مسلم گھرانے میں پیدا ہوتے. کیا آپ لوگوں کا کی سنسکرتی ہے, کیا آپ لوگوں کا ریت رواج ہے؟ ایک ہمارے یہاں ان لڑکیوں نے خود کہا کہ ہمارے یہاں لڑکے والے رشتہ لے کر لڑکی والوں کے یہاں نہیں جاتے. لڑکی کا باپ ذلیل ہوتا ہے, لڑکے والوں کے یہاں جاتا ہے, خوشامد کرتا ہے, پھر وہاں سے رشتہ نہیں منظور ہوتا, دوسرے کے یہاں جاتا ہے, تیسرے کے یہاں جاتا ہے, لڑکی کو دکھایا جاتا ہے, نوٹنکی ہوتی ہے ہماری, ہماری نمائش لگتی ہے, کتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے. لڑکے والے آتے ہیں لڑکی والوں کے پاس اور خوب خاطر تواضع کرنی پڑتی ہے, اور اس کے بعد تو رشتہ منظور نہیں کرتے تو دوسرا کو بلایا جاتا ہے, تلاش کیا جاتا ہے. رشتہ تلاش بھی لڑکی والے کرتے ہیں, خاطر تواضع بھی کرتے ہیں, ذلت بھی برداشت کرتے ہیں, اور اس کے بعد اپنی استطاعت سے ہزاروں گنا زیادہ جہیز دیتے ہیں, زمین بیچ دیتے ہیں, سودی قرضہ لیتے ہیں, باپ ہارٹ اٹیک کا مریض ہو جاتا ہے, تب جا کر ہماری شادی ہوتی ہے. کاش ہم مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے ہوتے. اے لوگوں, یہ ہے مسئلہ. آپ نے سمجھا کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھ لی, اور آپ نے ٹوپی اور کرتا اور پاجامہ پہن لیا, اور آپ نے جمعے کی نماز پڑھ لی, اور آپ بہت پکے مومن بن گئے. اللہ کے بندوں, پورے کے پورے اسلام کو پر عمل کرو, پوری کے پوری شریعت پر عمل کرو. آج اس مجمع میں بہت بڑی تعداد میں نوجوان موجود ہے. حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب نے اصلاح معاشرے کے سلسلے کا ایک باقاعدہ عہد نامے کا فارم تیار کیا تھا, بہت سال پہلے میں نے اس کو دیکھا تھا, اور بہت بڑی تعداد میں بہار جیسے صوبے میں جہاں غریب سے غریب گھر میں بھی لڑکی سے جہیز مانگا جاتا ہے, مولانا نے مہم چلائی تھی کہ لوگ دستخط کریں, اور جلسوں میں وہ فارم بھجوایا تقسیم ہوتا تھا, اور یہ کہا جاتا تھا کہ لڑکے دستخط کریں اس کے اوپر, حلف کھائے, قسم کھائے کہ میں جہیز نہیں لوں گا, میں جہیز قبول نہیں کروں گا. میں کیا یہ امید کر سکتا ہوں کہ یہاں بیٹھے ہوئے نوجوان جن کی ابھی شادیاں نہیں ہوئیں,
اللہ تعالیٰ سب کو وفادار جوڑے عطا فرمائے، سب کو خوشیوں بھری زندگی عطا کرے. کیا آپ آج یہ وعدہ کرتے ہو مسجد میں بیٹھ کر کہ ہم کسی قیمت پر لڑکی والوں پر جہیز کے بوجھ نہیں ڈالیں گے؟ کتنے کس قدر ذلت کی بات ہے، آپ کو حیرت ہوگی. جہیز کا کوئی مترادف لفظ عربی زبان میں موجود ہی نہیں ہے. اگر ہمیں کسی عرب ساتھی کو جہیز سمجھانا ہوتا ہے تو ہمیں 10 جملوں کا مضمون بولنا پڑتا ہے، ان کی سمجھ ہی نہیں ہوتا کہ یہ کیا چیز ہے. کہیں رواج نہیں ہے، یہ ہمارے ملک میں پڑوسی قوم سے ہمارے اندر آئی ہے، بلکہ الٹا رواج ہے. ملیشیا میں، انڈونیشیا میں، وہاں رواج بالکل الٹا ہے کہ جب رشتہ طے ہوتا ہے اسی رشتہ اور دن تاریخ طے ہوتی ہے تو لڑکے والے لڑکی والوں سے پوچھتے ہیں کہ ہم لوگ تو آئیں گے تو اتنے ہوں گے، 10 ہوں گے، 12 ہوں گے، 15 ہوں گے، 20 ہوں گے، لیکن آپ کے جو خاندان کے لوگ آئیں گے، آپ کے جو دوست احباب آئیں گے، کل ملا کر اندازہ بتائیے کہ آپ کے اوپر کتنا خرچہ آئے گا، آپ کے اوپر بوجھ کتنا پڑے گا. یہ عام رواج ہے وہاں. لڑکی والے بتاتے ہیں کہ بھائی 1,00,000 روپے کے تقریباً خرچ ہوگا، تو اسی محفل میں فوراً لڑکے والے چیک کاٹتے ہیں 1,10,000 روپے اور لڑکی والوں کو پیش کرتے ہیں کہ دیکھیے اپنے پاس سے جیب سے ایک پیسہ بھی مت خرچ کیجیے گا. ہم نے کتنا ذلیل سمجھا ہے عورت کو اور لڑکی کو. یہ بالکل مشرکانہ جاہلیت کا رواج ہے جو ہمارے گھروں میں گھس گیا ہے. اچھے اچھے دیندار گھرانے، جماعتوں میں نکلنے والے گھرانے، زندگی میں 2-2, 3-3 حج اور 50-50 عمرے کرنے والے گھرانے، لیکن جب مسئلہ آتا ہے شادی کا، جب مسئلہ آتا ہے نکاح کا، جب مسئلہ آتا ہے طلاق کا، جب مسئلہ آتا ہے عدت کا، جب مسئلہ اس قسم کے عائلی مسائل کا آتا ہے تو ہم سب، مجھے معاف کرنا، ہم ہندو بن جاتے ہیں. میں سخت لفظ بول رہا ہوں. کون سا اسلام ہے بھائی؟ یہ کیا اسلام ہے کہ غصہ آیا اور طلاق دے دیا آپ نے؟ آپ نے کبھی مسئلہ ہی نہیں پوچھا، کبھی آپ نے کسی عالم کے پاس جا کر پوچھا ہی نہیں کہ بھائی گھر میں سب سے پہلی تو خوشگوار گھریلو زندگی کیسے گزاری جائے. یہ بھی پوچھنے کی چیز ہے، سیکھنے کی چیز ہے. مصیبت یہ ہے کہ نہ ماں لڑکی کو سمجھاتی ہے، بیٹی کو سمجھاتی ہے آج، نہ باپ اپنے بیٹے کو سمجھاتا ہے. اللہ میاں نے یہ ایک عجیب و غریب حکمت کے ساتھ ایسا نظام رکھا کہ شادی بیاہ کے بارے میں، شادی اور نکاح کے بارے میں، لڑکے اور لڑکی کا دونوں کا تصور خالی عشق اور حسن کا ہوتا ہے، خالی رومانٹک تصور ہوتا ہے. لڑکا یہ سوچتا ہے کہ میری شادی ہوگی تو میں شاہجہاں بنوں گا اور میری دلہن ممتاز محل بنے گی اور ہم دونوں کی جھونپڑی کا نام ہوگا تاج محل، بس. حالانکہ شادی کی حقیقت کیا ہے ان سے پوچھو جو پھنس چکے. ایک شادی ہونے کے بعد آدمی اٹھا بیٹھی کرتا ہے، تنہائیوں میں توبہ کرتا ہے، رمضان کی تاک راتوں میں کہتا ہے اللہ ایک غلطی ہو گئی، اب دوبارہ نہیں کروں گا. جس کی شادی نہیں ہوتی وہ تو یہ سوچتا ہے کہ بس شادی ہوگی تو پھر تو دیکھتا، پھر تو میں غالب کی غزل ہوں گا. حالانکہ عربی کا ایک محاورہ ہے کہ بعد شہر العسل تأتی سنوات البصل، کہ ایک ہنی مون کے مہینے کے بعد پیاز اور لہسن میں زندگی گزرتی. یہ تو اللہ تعالیٰ نے بڑا شاندار حکمت کے تحت شوق پیدا کر دیا لڑکے اور لڑکی کے اندر، ایسا شوق کہ لڑکا 11-12-13 سال کا ہوا اور منہ سے بھی ابھی نکلنی نہیں شروع ہوئی کہ وہ اچک اچک کر آئینے میں اپنا منہ دیکھتا ہے کہ ہاں اب تو لگتا ہے جوان ہو رہا ہوں. اور پھر جس دن بیان ہوتا ہے اس دن وہ بیان کرنے والے کو پرچہ دیتا ہے کہ حضرت ذرا آج نکاح کے فضائل پر بھی کچھ بیان کر دیجیے گا، آج میرے ابو اور ماموں دونوں آئے.
اسے بیچارے کو خبر نہیں ہے کہ شادی کے بعد اس کے اوپر چھوٹی قیامت گزرنے والی. زندگی کی سچائیاں کچھ اور ہیں اور رومانی شاعرانہ خیالات کچھ اور ہیں. زندگی ایک چیلنج ہے, ایک نئی زندگی ایک دوسرے کی زندگی میں داخل ہوتی ہے, تو دونوں کو یہ سلیقہ سیکھنا چاہیے کہ کیسے ایڈجسٹ کیا جائے گا, کیسے نباہ کیا جائے گا, کیسے غلطیوں کو معاف کیا جائے گا, کیسے خوشگوار زندگی پوری زندگی گزاری جائے گی, کیسے دونوں کے بیچ میں کسی تیسرے کو دخل نہیں ہونے دیا جائے گا. میاں بیوی کے جھگڑے عام طور پر کسی تیسرے کی وجہ سے ہوتے ہیں, اور وہ تیسرا بھی ہو سکتا ہے اور تیسری بھی ہو سکتی, اور زیادہ تر کون ہوتا ہے؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں, میں ایسے نازک مسائل میں ذمہ داری خود قبول نہیں کرتا, بہت تجربہ ہے, میری داڑھی ایسی تھوڑی سفید ہو گئی. ساس وما ادراک ما ساس, سب سے خطرناک مخلوق ہے اس آسمان کے نیچے. ماں بڑی پیار سے اپنے بیٹے کی رشتہ بہو لاتی ہے, بہت پیار بہت پیار, بہت انتخاب کرتی ہے, سب جگہ کہتی پھرتی ہے میری بہو تو لاکھوں میں ایک, اس کی ناک ایسی اور اس کی آنکھیں ایسی اور اس کے ہونٹ ایسے, لیکن پتہ نہیں کیا بات, اللہ جانے کیا معاملہ کیا ہے, چند دن کے بعد وہی بہو ساس کو کھٹکنے لگتی ہے جیسے اپوزیشن پارٹی کا لیڈر. آج کل تو الیکشن قریب ہے تو اس لیے وہ یہ اصطلاحات آسانی سے سمجھ میں آئیں. اب پاور اسٹرگل شروع ہوتا ہے گھر میں, ستا کا لڑائی کی لڑائی شروع ہوتی ہے. اب ساس کو محسوس ہونا شروع ہوتا ہے کہ اچھا ابھی تک تو اس گھر کی میں پرائم منسٹر میں تھی, اب میں یہ کم بخت آ گئی, اب یہ اپنے حساب سے شکر خرچ کرتی ہے, اپنے حساب سے یہ سب کچھ کرتی ہے, تیل گھی اپنے حساب سے خرچ کرتی ہے, لائٹ کب آف ہوگی, اب اس کیا چلے گی, میری نہیں چلے گی. اب اس طرح طرح کی باتوں میں جھگڑا شروع ہوتا ہے اور بتنگڑ بننا شروع ہوتا ہے, اور وہ لڑکا اس کے شروع شروع میں سمجھ میں نہیں آتا کہ اماں کی سنوں کی بیگم کی سنوں. میری اس جملے کو سن کر اکثر آپ لوگوں کا جو ریئیکشن ہے وہ یہ بتا رہے جس میں نے آپ کی آپ بیتی سنائی. سب پریشان ہیں اسی مسئلے سے, کیوں ہے یہ؟ اس لیے کہ ہم نے خوبصورت گھریلو زندگی کی تعلیم حاصل نہیں کی, ہم نے موٹی موٹی باتیں عقل مندی کی سمجھداری کی کہ کیسے گھر کو خوشگوار ماحول کے ساتھ چلایا جاتا ہے, کیسے سب کو ساتھ لے کر چلا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاروں میں مسئلہ حل کیا ہے. آپ نے فرمایا صاف سن لو, شادی کے بعد عورت پر سب سے زیادہ حق اس کے شوہر کا ہوتا ہے, اور شوہر پر مرد پر سب سے زیادہ حق اس کی بیوی کا نہیں اس کی ماں کا ہوتا ہے. اب یہ اس میں سمندر بھرے ہوئے ہیں خوشگوار گھریلو زندگی چلانے کے اصول کے. مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو اس بات پر آمادہ کرتا رہے پیار محبت سے کہ دیکھو تم میری زندگی ہو, تم میری محبت ہو, تم میری شریک حیات ہو, تم میرے بچوں کی ماں ہو, تم اس گھر کی مالکہ اور ملکہ ہو, مگر ایک بات کا خیال رکھنا, سب باتیں میں بالکل خوشی سے گوارا کروں گا, ایک بات کا خیال رکھنا, میں اپنی ماں کو ناراض نہیں دیکھنا چاہتا, ان کے پیروں کے نیچے میری جنت ہے. اس ایک مسئلے میں میرا امتحان مت لینا, اس لیے کہ اللہ کے رسول فرما گئے ہیں کہ مجھ پر سب سے بڑا حق میری ماں کا ہے, ان کے بعد پھر اس کے بعد تمہاری ہر بات مانوں گا. اور بیوی لڑکی کو ماں کو یہ ٹریننگ دے کر بھیجنا چاہیے سسرال کے, دیکھو سمجھ لو کہ شوہر کا مقام وہ ہے مقام کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دنیا میں اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے اگر میں سجدہ کرنے کی اجازت دے سکتا تو بخدا بیویوں سے کہتا کہ اپنے شوہروں کے سامنے سجدہ کیا کریں. سجدہ کیا ہے؟ سجدہ اپنے وجود کو مٹا دینے کا نام ہے, سجدہ ٹوٹل سبمیشن کا نام ہے,
اب یہ حضور نے اشارہ فرمایا، اور اسی لیے اپنی شہزادی جنت کی عورتوں کی سردار سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دلہن بنا کر نہایت محبتوں کے ساتھ اپنے محبوب داماد سیدنا علی مرتضی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اپنی بیٹی فاطمہ کو رخصت کیا تو چپکے سے کان میں ایک جملہ کہا تھا، اور یہ کہا تھا، فاطمہ باندی بن کر رہنا، ایک دن ملکہ بن جاؤ گی۔ ایک جملے میں تربیت ہے، ایک جملے میں تربیت ہے۔ ہم میں سے کون ہے جو اپنی بیٹیوں کو یہ باندی بننے کی تربیت دے رہا ہے؟ باپ کے پاس فرصت نہیں بچیوں کے پاس بیٹھنے کی، ماں کے پاس سلیقہ نہیں تربیت کرنے کا، اور لڑکی چلی جاتی ہے رومانٹک سوچ کے ساتھ، اور جاتے جھگڑا پیدا کر دیتی ہے کہ میں تو ساتھ نہیں رہوں گی بوڑھے ساس سسر کے ساتھ، میں تو اکیلی رہوں گی۔ یہ مسائل ہمارے معاشرے کے ہیں کہ نہیں ہیں؟ انہی چیزوں کا نام ہے اصلاح معاشرہ، انہی چیزوں کا نام ہے گھریلو گھر کے جو بگڑے ہوئے ماحول ہیں ان پر صاف صاف باتیں کی جائیں۔ پھر ملیشیا کا تذکرہ آتا ہے، ملیشیا میں ایک بہت خوبصورت رواج ہے، اور وہ رواج یہ ہے کہ وہاں باقاعدہ کورس ہوتا ہے کہ کامیاب گھریلو زندگی کیسے گزاری جائے۔ لڑکوں کو بھی اس ورکشاپ میں بلایا جاتا ہے، کورس کرایا جاتا ہے، لڑکیوں کا بھی کورس ہوتا ہے، اور لڑکوں کو بھی کورس کے پاس کرنے پر سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے، لڑکیوں کو بھی کورس کے پاس کرنے پر سرٹیفکیٹ ایشو ہوتا ہے۔ اور وہاں اب رشتہ جب ڈھونڈنے نکلتے ہیں لڑکے والے لڑکی کے لیے، لڑکی والے لڑکوں کے لڑکے کے لیے، تو عام طور پر وہاں یہ پوچھا جاتا ہے کہ بھائی آپ کے بیٹے نے وہ کورس کیا ہے کہ نہیں۔ لڑکے والے پوچھتے ہیں آپ کی بیٹی نے وہ کورس کیا ہے کہ نہیں۔ پورے عالم اسلام میں سب سے کم طلاقوں کی شرح پوری دنیا میں ملیشیا میں۔ اسی وجہ سے کہ وہاں پہلے سے سکھایا جاتا ہے، تربیت دی جاتی ہے۔ ہمارے ہاں مردوں کو بھی بالکل شعور نہیں کہ اپنے بیٹوں کو ان باتوں کی تربیت دے، اور معاف کرنا اب تو بیٹے جوان ایسے ہو گئے ہیں کہ وہ اپنے باپ کی کوئی نصیحت سننے ہی نہیں چاہتے۔ عجیب بغاوت ہے، عجیب طرح کا ایک وحشیانہ مزاج ہے۔ باپ بیچارہ کچھ کہنے کی کوشش کرتا ہے بیٹے سے تو بیٹا پلک کہتا ہے جی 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 ہمیں سب معلوم ہے، جی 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 ہمیں سب معلوم، ہم سب جانتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہونا یہ چاہیے کہ بیٹا انتہائی سعادت مندی کے ساتھ کہیں کہ ابو جی آپ ذرا بہت تفصیل سے مجھے سمجھائیے، بہت آپ کا احسان ہوگا۔ ابو جی ساری نوک پلک مجھے بتائیے۔ بیٹیاں اپنی ماں سے کہیں امی آپ ہم کو کھل کر بتائیے، میں آپ کو بدنام نہیں کرنا چاہتی، میں اپنے خاندان کو رسوا نہیں کرنا چاہتی۔ جس طرح آپ کو میں دیکھتی ہوں کہ آپ نے کس طرح اس گھر کو چلایا ہے، کس طرح آپ نے ابو جی کو خوش رکھا ہے، اسی طرح میں بھی آپ کے داماد کو خوش رکھنا چاہتی ہوں، اس لیے کھل کر آپ مجھے بتائیے۔ کہیں تعلیم نہیں ہو رہی، بہت شاندار مٹھائی بانٹی جاتی ہے کہ بچی نے ماشاءاللہ دسواں پاس کر لیا، بہت بہت بڑا تیر مار دیا دسواں پاس کر لیا، اور دسویں میں پڑھایا کیا جا رہا ہے؟ زیادہ تر وہ چیزیں پڑھائی جا رہی ہیں جو لڑکی کی زندگی میں کبھی کام نہیں آئیں گی۔ اس کو جغرافی پڑھائی جا رہی ہے، اس کو ہسٹری پڑھائی جا رہی ہے، ہنومان جی کی ہسٹری، اکبر اور اشوکا دا گریٹ کی ہسٹری۔ ماشاءاللہ وہ لڑکی جا کر کچن میں کھڑے ہو کر ہسٹری پڑھائے گی۔ وہ سبجیکٹ پڑھائے جا رہے ہیں جن کا زندگی سے کوئی خاص تعلق نہیں ہے، تو نہ اسکول کالج میں کچھ پڑھایا جا رہا ہے، نہ گھروں میں کوئی تربیت دی جا رہی ہے۔ اور اسی وجہ سے اکثر خاندانوں میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ شریعت کی تفہیم کا کیا مطلب ہے؟ ہمارے لوگ جو دعوت نامے وغیرہ لکھتے ہیں، آپ لوگ ذرا غور سے سنیے گا، وہ بھی ایسی زبان میں لکھتے ہیں کہ خالی الف لام اور تنوین لگانا باقی رہتا۔ کہاں ہیں علماء؟ تو اس کی وجہ سے لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ تفہیم شریعت کا مطلب کیا ہے، کہ وہ کوئی ہوگا، کوئی بہت بہت سخیف قسم کے مضامین بیان ہوں گے،
چوتھے اور پانچویں آسمان کے. میں اسی لیے بالکل زمینی سطح کی بات کر رہا ہوں, آپ کے گھر کے روزمرہ کے مسائل کو ایڈریس کر رہا ہوں. یہ ہے تفہیم شریعت. پھر میں نے شروع میں جو کہا تھا اس کو یاد کیجیے, شریعت کیا چیز ہے؟ اس زندگی کو شرافت اور کامیابی کے ساتھ گزار دینا, غصے کو قابو میں رکھنا. اب جس نے غصے کو قابو میں رکھنے کا ہنر سیکھ لیا وہ کامیاب شوہر بنے گا, وہ ایک کامیاب بیوی بنے گی. اب غصے کو قابو میں رکھنا, تکبر اور غرور کی اصلاح کر لینا. لوگ اس کو تصوف کے مسائل سمجھتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہاں بھائی اگر آپ کو کوئی اللہ والا بننا ہو تو پھر ٹھیک ہے, آپ کسی اللہ والے سے بیعت ہو جائیے. اور پھر تکبر, عجب, کینہ, حسد, خود پسندی, خود بینی, اس قسم کی بیماریوں سے چھٹکارا ملے گا. نہیں بابا, ہر انسان کے اچھے انسان بننے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر تکبر نہ ہو. جس میں تکبر ہوگا وہ اچھا باپ بھی نہیں بن سکتا, وہ اچھا شوہر بھی نہیں بن سکتا, وہ اچھی بیوی بھی نہیں بن سکتی. اور جہاں مزاج میں سادگی ہوگی, کوئی یہ خیال نہیں ہوگا کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہی ہونا چاہیے. اکثر مردوں کا یہی مزاج ہوتا ہے, مردوں کے اندر یہ خاص قسم کی کمزوری ہوتی ہے کہ مرد اپنے آپ کو چھوٹا موٹا خدا سمجھتا ہے. اور اس کا یہ اصرار ہوتا ہے جو میں کہوں, جو میں کہہ رہا ہوں وہی ہونا چاہیے. اور اگر بیوی بھی ماشاءاللہ 20 اور 20.5 ہوئی تو مہابھارت تو ہونی ہونی. بیوی بھی کہتی ہے کہ میں کیا ہم سڑک چلائی تھی کیا, میں خود اچھے خاندان کی ہوں, جو میں کہہ رہا ہوں وہ ہوگا اس گھر میں. بس لڑائی شروع. سارے احکام ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں, عبادات, اخلاق, معاشرت, معاملات, ظاہر باطن, یہ سب ایک دوسرے سے انٹر کنیکٹڈ ہیں. جس کی عبادات اچھی ہوں گی, جس کا رکوع سجدہ اچھا ہوگا, اس کا دل نرم ہوگا. جس کا دل نرم ہوگا اس کی زبان میٹھی ہوگی, اس کے اخلاق اچھے ہوں گے, اس میں صبر کی صفت ہوگی. اور جس کے اخلاق اچھے ہوں گے اس کا معاشرت اچھی ہوگی, یعنی خاندان کے رشتہ داروں کے ساتھ برتاؤ اچھا ہوگا, پڑوسیوں کے ساتھ برتاؤ اچھا ہوگا, گھر کے اندر والدین کا بچوں کے ساتھ, بچوں کا والدین کے ساتھ, بہو کا ساس کے ساتھ, ساس کا بہو کے ساتھ, سسرال رشتہ داروں کا کے ساتھ, سب اچھے انداز سے رہیں. ہر خاندان میں کچھ لوگ غصے ور ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کے مزاج میں نزاکت ہوتی ہے, کچھ کے مزاج میں بدگمانی ہوتی ہے. یہ ہر جگہ ہوتا ہے. اب اگر کسی انسان کو یہ عقل ہے کہ بھئی کیسے ہینڈل کرے ان مختلف مزاجوں کو, تو اس کے خاندان میں جھگڑا نہیں ہوتا. لیکن جہاں پر یہ تربیت نہیں ملی ہے وہاں قدم قدم پر جھگڑا ہوتا ہے. اور آج تو مصیبت یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں جھگڑا ہوا, طلاق کی نوبت آئی, یا اور کوئی مسئلہ پیش آ گیا, اور پھر پولیس اسٹیشن پہنچ گئے, اور پھر وکیل صاحب کے پاس پہنچ گئے, اور وکیل صاحب نے کہا تم تو دستخط کر دو, باقی سب کو جیل بھجوانا میری ذمہ داری. اب بیوی بیچاری ان پڑھ انگوٹھا لگا دیتی ہے یا سائن کر دیتی ہے, اور اسے خبر بھی نہیں ہوتی ہے وکیل صاحب نے کیا لکھ دیا. اور وکیل صاحب ماشاء اللہ ایسی دفعات لگاتے ہیں کہ سب جیل میں. بھائی اس کے بجائے کیا یہ مناسب نہیں ہے کہ اول تو سب سے پہلے تو یہ سلیقہ ہو کہ گھر میں کوئی جھگڑا نہ ہو. لیکن بھائی اگر کبھی کسی بات پر کوئی بات ذرا الجھ جائے تو کتنی سمجھداری کی بات یہ ہے کہ گھر کی بات گھر کے اندر رہے, اور ایک دو بہت ہی سمجھدار قسم کے لوگوں کو مشورے میں شریک کیا جائے اور ان کے ذریعے مسئلے کو حل کرانے کی کوشش کی جائے. بہت زیادہ بات آگے بڑھے
تو کچہری اور عدالت اور تھانے تک جانے کے بجائے دارالقضا میں جائے جائے، شرعی پنچایت میں جا کر علماء سے شریعت کے مطابق مسئلے کو حل کرانے کی درخواست کی جائے، اور جو اللہ اور رسول کے فرمان کے مطابق ہمارے علماء، ہماری دارالقضا، ہماری شرعی پنچایت، محکمہ شرعیہ یہ فیصلے کر دیں یا مشورے دے دیں، اس پر خوشی کے ساتھ عمل ہو. اگر ہم لوگ یہ پر عمل کرتے تو کیا ہمارے مقدمے عدالتوں تک پہنچتے؟ اور نہ عدالتوں تک پہنچتے، نہ عدالتوں کو اپنی مرضی کے مطابق فیصلے کرنے کا موقع ملتا. عدالتیں ہمارے گھروں میں آ کر یہ مقدمات لے کر نہیں گئیں، ہم گئے عدالتوں میں، دونوں میں سے کوئی ایک فریق گیا. تو یہ ساری غلطیاں جو ہم سے ہو رہی ہیں، ہمارا کتنا پیسہ برباد ہو رہا ہے. کتنے دکھ کی بات ہے، آپ کسی شہر میں جا کر دیکھ لیجئے، زیادہ تر مقدمات عدالتوں میں مسلمانوں کے ہوتے ہیں، اور ان میں بھی زیادہ تر فیملی کے جھگڑے ہوتے ہیں، فیملی کورٹس ہوتے ہیں. میں جا کر دیکھیے، برقع پوش عورتوں کی بھیڑ لگی ہوتی. اسی لیے اس بات کی ضرورت محسوس کی گئی کہ مختلف علاقوں میں اللہ کے بندوں کو، آپ جیسے حضرات کو جمع کر کے ان مسائل پر بھی بات کی جائے، صاف صاف اور کھل کر بات کی جائے، اور متوجہ کیا جائے اپنے ایمان والے بھائیوں اور بہنوں کو زندگی کے اس پہلو کی طرف، زندگی کے اس گھریلو پہلو میں، گھریلو زندگی میں بھی اللہ کے بتائے ہوئے آسان، فطری اور خوبصورت احکام پر عمل کرنے کی طرف توجہ دلائی جائے. اس کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے بڑی شدت سے. بلکہ میں تو سچ اعتراف کرتا ہوں کہ جتنے بڑے پیمانے پر یہ بات اپنے ایمان والے بھائیوں اور بہنوں کے کانوں میں ڈالنے کی ضرورت ہے، ہم اتنے بڑے پیمانے پر یہ کوششیں نہیں کر پا رہے. یہ تو محلے محلے، گلی گلی جا کر، ہمارے بہت سے بھائی ایسے جلسوں میں بھی نہیں آ پاتے. بہت سے وہ لوگ جو کم پڑھے لکھے ہیں، روزمرہ کا کچھ مزدوری کرتے ہیں، رکشہ چلاتے ہیں، ایسے کچھ کام کرتے ہیں، کارپینٹر ہیں، کچھ اور ہیں، وہ عام طور پر جلسوں میں اس طرح کے پروگراموں میں نہیں آتے. ہمیں تو ان تک بھی بات کو پہنچانا ہے، ایک ایک گھر میں یہ بات پہنچنی ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے چند علماء کافی نہیں ہے. یہ تو ایک طرح سے عوامی تحریک بنے. عام لوگ، ٹیچرز ہوں، نوجوان ہوں، اساتذہ ہوں، وکلاء ہوں، ڈاکٹرز ہوں، انجینئرز ہوں، تاجر حضرات ہوں، وہ سب بھی اپنی ذمہ داری محسوس کریں. اسی لیے آپ سوچئے ذرا کہ ہمارے ملک کی تاریخ میں ایک بہت بڑا جرأت مندانہ فیصلہ اور حکیمانہ فیصلہ، حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، ان کی ہی قیادت میں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ نے یہ لیا کہ بھئی معاملہ اتنا بڑا ہے اور یہ خواتین سے متعلق اتنے پہلو ہیں کہ ہمیں ایک مخصوص شعبہ مسلم پرسنل بورڈ کا، شعبہ خواتین قائم کرنا چاہیے، تاکہ وہ کھل کر آپس میں بات کر سکیں، بچیوں کو کی تربیت کر سکیں. بچیوں کے ورکشاپ منعقد کرتے ہیں وہ لوگ، بچیوں کو ٹریننگ دیتے ہیں اس قسم کے مسائل میں، اور یہاں تک کہ اس شعبے نے یہ کام بھی شروع کیا کہ ایک ہیلپ لائن شروع کی، ٹول فری، کہ پورے ملک میں جہاں کہیں بھی میاں بیوی کے درمیان کوئی جھگڑا ہو تو خدا کے لیے تھانہ پولیس کچہری سے پہلے اس ٹول فری نمبر پر آپ ڈائل کریں، وہاں سے کوئی خاتون جواب دے گی، خاتون ہی اگر بولے گی تو خاتون جواب دے گی، اور ان سے ان کا مسئلہ سنیں گے. وہ خاتون اپنا دکھڑا روئیں گے کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے، میرے ساتھ یہ مسئلہ پیش آ رہا ہے، مجھے خرچہ نہیں مل رہا، مجھے محکمے میں بٹھا دیا گیا ہے، وغیرہ وغیرہ جو عملی مسائل ہمارے گھروں میں پیش آ رہے ہیں، وہاں سے اس کا حل پیش کیا جائے گا. کئی بار بات کرنے کی ضرورت ہوگی تو کئی بار بات کرنی پڑے گی، بات کی جائے گی. اگر وہ مشورہ دینا مناسب سمجھیں گے تو مشورہ دیں گے کہ آپ کے شہر میں فلاں جگہ دارالقضا ہے، ہم آپ کو بہن مشورہ دیتے ہیں
کہ آپ فلاں جگہ دارالقضا میں جا کر اپنے مسئلے کو پیش کیجیے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ بہت جلدی حل ہو جائے گا. ان ساری کوششوں کا فائدہ اٹھائے جانا چاہیے. ہمارے تو بہت سے لوگ واقف بھی نہیں ہوتے کہ یہ کوششیں ہو رہی ہیں، اور وہی پرانی ڈگر کہ ذرا سا غصہ آیا اور طلاق دے دی، بیوی کو میکے بھیج دیا، واپس بلانے کا نام نہیں لیتے، یا باپ کو غصہ آ گیا اور اس نے بیٹی کو گھر بٹھا لیا اور رخصت کرنے کا نام نہیں لیتے. اس طرح کے مسائل شریعت کو کے خلاف ہیں، اسلام کی روح کے خلاف ہیں، اور اس سے شریعت بدنام ہو رہی ہے. اس شریعت کی بدنامی کی ذمہ داری قبول کرنا کتنا بڑا گناہ ہے، کتنا سنگین جرم ہے. یہ بات کہ ہماری بے عملی اور جہالت کی وجہ سے اللہ کی یہ خوبصورت شریعت بدنام ہے. اپنے دوستوں، جیسے میں نے شروع میں کچھ اشارہ کیا تھا، اتنا حسین ہے اسلام، اتنا آسان ہے، اتنا پیارا، دلکش اور خوبصورت ہے، کوئی فطرت کے خلاف حکم اللہ نے نہیں دیا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالی جانتا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں اور کن چیزوں کی ہم کو ضرورت ہے. ایک طرح سے اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا احسان کیا کہ ہم کو شریعت کے احکام دے دیے. ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی. ہمیں دونوں ہاتھوں سے سر جھکا کر تشکر و امتنان کے ساتھ اللہ کے اس تحفے کو قبول کرنا چاہیے، اور اپنے گھر والوں کا ذہن بنانا چاہیے، اپنے بیویوں کا، اپنے نوجوان بچوں اور بچیوں کا ذہن بنانا چاہیے. شریعت بوجھ نہیں ہے نوجوانوں، شریعت بوجھ نہیں ہے، شریعت تو اللہ کا خوبصورت ترین تحفہ ہے، پیار بھرا تحفہ ہے اپنے بندوں کے لیے. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ نے کو یقین دہانی کرائی ہے کہ میرے بندوں، میں تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہوں، میں تم کو مشکل میں ڈالنا نہیں چاہتا، میں تم کو آسان راستہ دکھانا چاہتا ہوں. شریعت مشکل راستوں سے نجات دلانے والے نسخے کیمیا کا نام ہے، خداوندی نسخہ ہے. یہ کسی انسان، کسی حکیم، کسی انٹلیکچوئل، کسی فلسفی نے یہ نسخہ نہیں لکھا، یہ اس رب نے لکھا ہے جس سے زیادہ انسانوں کی فطرت کو جاننے والا دنیا میں اور کوئی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اس فطرت کو اللہ ہی نے بنایا ہے. خال خال کچھ واقعات ایسے سننے اور دیکھنے کو ملتے ہیں، طبیعت خوش ہو جاتی ہے، رشک آتا ہے. کافی عرصہ پہلے کی بات ہے، لکھنؤ میں ایک فیملی تھی جن کے جو فیملی کے سربراہ تھے وہ فوج میں کرنل تھے، اور فوج میں رہنے کی وجہ سے یا کیا وجہ ہو، اللہ بہتر جانے، زندگی اور پورا گھرانہ بہت ہی زیادہ مغرب زدہ ہو گیا. ڈانس اور میوزک اور ڈرنکنگ سب ہی ہوتا تھا. اللہ کا کرنا کہ کرنل صاحب کا انتقال ہوا، اور اس کے بعد کوئی چھوٹا سا واقعہ سبب بن گیا، اور کرنل صاحب کی بیوہ اور ان کا ایک ہی اکلوتا بیٹا، دونوں کی زندگیاں بالکل بدل گئیں، اور دونوں کی زندگیوں میں تقویٰ آ گیا، اللہ کا دھیان آ گیا، اسلام کے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کا رواج آ گیا. بیٹا ان کا تعلیم مکمل کر کے امریکہ چلا گیا. اماں تو کہ بہت ہی دیندار ہو چکی تھی، تو ان کو یہ اس بات کی فکر تھی کہ میرے بیٹے کے لیے اللہ پاک کوئی بہت تقوی والی پاک دامن بیٹی دے دے. بہت دعا کرتی تھیں، خود بھی دوسروں سے بھی کراتی تھیں. اللہ نے ان کی دعا سنی،
اور ایک عجیب و غریب طریقے سے ایک لڑکی کی طرف ان کی رہنمائی ہوئی. بہت عجیب, یہ ایسا ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا. بہرحال ایک واقعی سچ مچ دیندار تقوی والی پاک دامن شریف لڑکی ان کی بہو بن گئی. 10-15 دن کے بعد جب سب مہمان رخصت ہو گئے, گھر بالکل نارمل ہو گیا, تو ایک دن ان محترمہ نے اپنی نئی نویلی بہو کو بلایا. اشراق کی نماز پڑھ کے بیٹھی تھی وہ, جا نماز پر تلاوت کر رہی تھی, تلاوت مکمل کر کے اپنی بہو کو بلایا. بہو بھاگتی ہوئی, شریف بہو اپنی بہت بزرگ ساس کے پاس آئی. جی امی. ماں نے بہو کو بٹھایا اپنے پاس اور چابیاں نکال کے دی کہ بیٹی اب اس گھر کی مالکہ تم ہو, سیف وارڈروب سب کی چابیاں یہ ہیں, یہ کچن کی ساتھ چابیاں ہیں, اب اس گھر کو بیٹی تم چلاؤ گی اپنی مرضی سے. میں تو اب بالکل بوڑھی ہو گئی ہوں اور ایسی بیماری بھی مجھے لگ گئی ہے کہ پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے. بیٹی تمہاری مدد میں کرتی رہوں گی, لیکن اب تم سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ اب اس گھر کو سنبھال لو, کچن کو سنبھال لو, اور مجھے زیادہ سے زیادہ اپنے رب کی یاد اور دعا اور مناجات کے لیے فرصت دے دو. میں صبح اور شام دونوں وقت دیر تک جانماز پر بیٹھنا چاہتی ہوں. بیٹی تم کو پتہ نہیں کہ میں ہم لوگ کتنے گنہگار زندگی گزار چکے ہیں, ہمارا اعمال نامہ گناہوں سے کتنا بھر چکا ہے. اب یہ آخری دن ہے, نہ جانے کتنے ہفتے کتنے مہینے باقی ہیں, میں اپنے روٹے ہوئے رب کو منا لوں. اب گھر کو تم سنبھال اور یہ چابیاں رکھ لو. بہو بہت ادب سے وہ باتیں سنتی رہی. بات جب مکمل ہو گئی ساس کی تو اس بہو نے کہا, امی یہ چابیاں آپ ہی کے پاس رہیں گی, گھر کی پورا نظام آپ کے حکم کے مطابق چلے گا, میں خدمت کروں گی, آپ کو کوئی کام نہیں کرنا پڑے گا, میں آپ کی باندی اور کنیز بن کر آئی ہوں, میں انشاءاللہ آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہیں دوں گی, لیکن چابیاں میں قبول نہیں کر سکتی. یہ گھر تو آپ ہی چلائیں گی, آپ ہی کے اشاروں پر میں انشاءاللہ خدمت کروں گی. خوش ہو کر ساس نے بہو کو اپنی گود میں لٹا لیا, کہا اللہ ہر بیٹے کو تمہاری جیسی شریک حیات دے. بیٹی بات تو تم کو مان لینی چاہیے, میں خدمت تمہاری مدد کرتی رہوں گی لیکن گھر تم کو چلانا ہے. بیٹی نے کہا کہ امی یہ بات تو آپ کی میں مانوں گی, میں سب کچھ کروں گی لیکن چابیاں نہیں لوں گی, گھر آپ ہی کے حکم کے مطابق چلے گا. بہرحال بہت پیار کیا ساس نے اپنی بہو کو, اور بہو نے اپنی ساس کے آخر میں صرف اتنا کہا کہ امی 11-12 سال کی عمر سے میری ماں نے جو تربیت مجھے کی تھی اس کے بعد سے میں یہ دعا مانگتی تھی کہ اللہ مجھے کوئی تقوی والا شوہر دے دیجئے گا, مجھے کوئی تقوی والی سسرال دے دیجئے گا, چاہے مجھے ایک وقت کا کھانا وہاں ملے اور ایک وقت نہ ملے, مگر مجھے تقوی والا گھرانہ دے دیجئے گا. امی میں اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتی کہ اللہ نے وہ گھرانہ مجھے دے دیا جس کے بارے میں میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی. آپ کے بیٹے بھی تہجد گزار ہیں اور آپ تو جو ہیں وہ ہیں. بس امی آپ سے ایک درخواست ہے کہ جب کبھی بھی آپ اپنے معمولات پورا کرنے کے بعد دعا کے لیے آنچل پھیلائیں تو آپ میری اصلاح اور مغفرت کے لیے بھی دعا کر دیا کریں. دوستو بتاؤ, میں آخر میں پوچھتا ہوں, جس گھر میں ساس اور بہو میں ایسی محبت ہو وہ گھر دنیا میں جنت کے نمونہ نہیں ہوگا؟ اس گھر میں خوشیوں کا ماحول نہیں ہوگا؟ یہ ہے دیندار گھرانہ. دیندار گھرانہ ڈانٹ ڈپٹ والا گھرانہ نہیں ہے. اس گھرانے کو دیندار نہیں کہا جا سکتا جہاں کوئی باپ گھر میں گھسے تو بچے گھبرا جائیں کہ ابا آ گئے ابا آ گئے, ڈر جائیں, جہاں روز ڈانٹ ڈپٹ ہوتی ہو نماز پر اور فلاں پر اور دماغ پر, وہ گھرانہ دیندار اور سمجھدار نہیں ہے.
وہ گھرانہ سمجھدار اور دیندار ہے جہاں ماں باپ اور اولاد میں، جہاں ساس اور بہو میں، جہاں نند اور بھاوج میں، جہاں داماد اور سسر میں محبتیں ہوں، ایک دوسرے کی رعایت ہو، ناقابل برداشت چیزوں کو برداشت کرنا ہو، جلد بازی نہ ہو، غصہ نہ ہو، اور اگر یہ ہم نے اپنا مزاج بنایا تو آپ دیکھیے گا زندگی میں سکون آئے گا، اور انشاءاللہ اس کے اثر سے ایک دو گھرانے کے اندر اور زیادہ شریعت کی روشنی پھیلے. میں نے بہت دیکھا ہے نصیحتوں تقریروں سے اتنا زیادہ لوگ اثر قبول نہیں کرتے جتنا کہ ہم عمر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جب اٹھتے بیٹھتے ہیں اور ان کی زندگی اپنی زندگی سے بہتر دیکھتے ہیں تو ایک نہ ایک دن ان کے اوپر دل پر چوٹ لگتی ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بہت ہی بشاشت قلب کے ساتھ، بہت ہی دل کی خوشی کے ساتھ ہمیں پوری شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے لیے ایک گزارش میری، خدا کے لیے شریعت کا علم حاصل کیجیے، خدا کے لیے واقف تو ہوئیے شریعت سے، کچھ ضروری کتابیں پڑھیے. اچھی بیماری مجھے میری کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ مسلمانوں کا اور خصوصاً دیندار مسلمانوں کا کتابوں کے نہ پڑھنے کا عجیب رویہ ہے. میری بالکل آج تک سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کی وجہ کیا ہے. بھائی اسلامی کتابیں ہندی میں بھی آ گئیں، انگریزی میں بھی آ گئیں، اور کاش کہ مجھے یہ نہ کہنا پڑتا، اور آپ سب اور آپ کے بچے اور آپ کے پوتے اور پوتیاں اور نواسے اور نواسیاں اردو پڑھنے میں ماہر ہوتے. یہ انتہائی حماقت کی بات ہے کہ جو لوگ اسکول کالج میں پڑھنے کا بہانہ بنا کر اردو پڑھنے سے محروم ہو گئے ہیں، یہ انہوں نے اپنے پیروں پر کڑھاریاں ماری ہیں اور اپنے مستقبل کو تباہی کے دہانے پہ پہنچایا ہے. کوئی زندہ قوم اپنی زبان کو نہیں چھوڑتی، کوئی زندہ قوم اپنی زبان کو نہیں چھوڑتی. آپ کے ملک میں چائنا کے لوگ، چینی لوگ کتنے رہتے ہیں؟ آپ کے شہر میں کتنے لوگ ہوں گے چینی؟ 10-15 ہوں گے، 20-25 ہوں گے بس. ہر شہر میں اس سے زیادہ لوگ نہیں ہمارے ملک میں چین کے، لیکن چین کے لوگ دنیا کے کسی غار میں رہیں وہ اپنے بچوں کو چینی زبان پڑھاتے ہیں. یہودی ہزاروں سال تک دھکے کھاتے رہے دنیا میں، ہزاروں سال تک. جیسے ہی ان کی حکومت بنی اسرائیل میں، ان کی زبان بالکل زندہ زبان بن گئی. کیسے کامیاب ہوئے وہ؟ وہ میڈیکل تعلیم اپنی زبان میں دیتے ہیں، وہ انجینئرنگ کی تعلیم اپنی زبان میں دیتے ہیں، وہ سائنس اور سارے سبجیکٹ اپنی زبان میں پڑھاتے ہیں. انہوں نے کیسے ہی کامیابی حاصل کی؟ ہم تو آزادی کے بعد سے 70 سال میں اردو بھول گئے، اور وہ ہزاروں سال میں انہوں نے ہبری زبان کو نہیں بھولا. انہوں نے طے کر لیا تھا کہ ہم چاہے ایک رہیں گے یا دو گھر رہیں گے، ہم اپنی عبرانی زبان، ہبری زبان کو نہیں چھوڑیں گے. چنانچہ جیسے ہی ان کے ہاتھ میں ایک ملک کا اقتدار آیا، انہوں نے اس ملک کے پورے ایجوکیشن سسٹم کو، پورے گورننس سسٹم کو، پورے بینکنگ سسٹم کو، سب کو ہبری زبان میں انہوں نے کنورٹ کر دیا. ایک ہم ہیں، مجھے تو ذرا سخت لفظ استعمال کرتے ہوئے ہچکچاہٹ ہوتی ہے. ایک ہم ہیں، عجیب و غریب قسم کی بیوقوف قوم ہیں کہ ہمارے اچھے اچھے دیندار گھرانوں کے، علماء کے گھرانوں کے بچے اردو نہیں جانتے. اب مسجد میں تعلیم ہو رہی ہے تبلیغی جماعت میں اور ہندی میں ہو رہی ہے. ایک صاحبزادے ایک مشاعرے میں غزل پڑھ رہے تھے، اور بڑی شاندار غزل پڑھ رہے تھے، تو مجھے بڑا رشک آیا کہ بھائی یہ تو ماشاءاللہ اردو جانتے ہیں. تو جب وہ غزل پڑھ کے بیٹھے تھے، میں نے کہا ذرا ڈائری دینا، تو انہوں نے ڈائری چھپائی. ارے بھائی، میں نے کہا میں ذرا دیکھنا چاہتا ہوں. تو بڑی مشکل سے ڈائری انہوں نے دی، تو ماشاءاللہ وہ غزل ہندی میں لکھی ہوئی تھی جو وہ پڑھ رہے تھے. اگر چچا غالب کو خبر ہو جاتی تو قبر سے نکل کے آتے اور ہائی کورٹ میں مقدمہ دائر کرتے. کیا
بےہودہ بات ہے کہ ہماری قوم نے اردو بلا لی، کتنے ڈوب مرنے کی بات ہے. ہماری قوم کو اس کا احساس بھی نہیں ہے کہ ہم کو اردو نہیں آتی. یاد رکھیں کہ زبان صرف زبان نہیں ہوتی، اپنی تہذیب کی ماسٹر کی ہوتی ہے، اکبری دروازہ ہوتا ہے تہذیب کا. اگر آپ اپنی زبان نہیں جانتے تو یقینی طور پر آپ شریعت اور تہذیب سے دور ہو کر رہیں گے. اس لیے میں تو اس موقع پر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی آپ کمال ہیں، دنیا بھر کی قومیں اردو پڑھ رہی ہیں. ابھی مجھے کوئی بتا رہا تھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے، خود کانپور اور لکھنؤ کے ڈی پی ایس، دلی پبلک اسکول کے بارے میں، کہ وہاں کے 8-10 نان مسلم گھرانوں کے بچوں نے اردو لی ہے. میں اس پر تو تشریح نہیں کروں گا کہ کن مقاصد کے لیے لوگ اردو پڑھ رہے ہیں، لیکن ہم اپنی قوم کو اس خواب غفلت سے بیدار کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی ہم نے اپنی اردو چھوڑی. تو اردو چھوڑنے کا مطلب یہ ہوا کہ ہم غیر شعوری اور غیر ارادی طور پر اپنے مذہب اور اپنی تہذیب سے دور ہو گئے. یہ باتیں ہیں جو سنجیدگی لائیں گی قوم میں. اگر آپ ہفتے میں صرف 2 گھنٹے اردو پڑھنے کے لیے فارغ کر دیں، صرف ہفتے میں 2 گھنٹے، تو آپ 3 مہینے کے اندر اتنی اردو پڑھ سکتے ہیں کہ آرام سے آپ سادہ سی ضروری علم رکھنے والی علم والی کتابیں پڑھ سکتے ہیں. اور یہ بات اس لیے یاد آئی مجھے کہ میں نے یہ کہا کہ بھائی کچھ کتابوں کا مطالعہ کیجیے، کتابوں کا پڑھنے کا شوق بنائیے. بالکل کتابوں کے پڑھنے کا شوق ہماری قوم کے اندر نہیں. پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، وہ قوم جس کی شروعات کرائی گئی تھی تربیت کی اقرا کہہ کر، اس قوم سے کم مطالعے کا ذوق رکھنے والی کوئی اور قوم شاید آج دنیا میں موجود نہیں. تھوڑی تھوڑی کتابیں معلوم کیجئے کہ میں کون سی کتاب پڑھوں. آپ کتابیں پڑھیں گے تو اسلام کا جو خوبصورت نظام زندگی ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا، آپ کا حوصلہ بڑھے گا، آپ کا علم بڑھے گا، آپ کی قوت ارادی مضبوط ہوگی، اور آپ بڑی بصیرت اور دانائی کے ساتھ، بڑے خود اعتمادی کے ساتھ آپ شریعت پر انشاءاللہ عمل کریں گے. احساس کمتری آپ کے اندر سے نکلے گا اور آپ ایک فخر کے ساتھ، بڑے اطمینان کے ساتھ، شرح صدر کے ساتھ اللہ کی بھیجی ہوئی اس خوبصورت شریعت پر عمل کریں گے اور دنیا اور آخرت دونوں جگہ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. جزاکم اللہ تعالی. اللہ تعالی اس ہمارے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، مفید بنائے. جو باتیں کہی گئی ہیں ان کو یاد رکھ کر ان پر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان بنائے.